कोट की ज़ारा कत्ल केस में एक नई एंट्री हो गई है और इसके अलावा फिर जो कदीर है इसकी भी वापसी हो गई है। अहम डेवलपमेंट ये है कि जो रकम है उसको 4 करोड़ से बढ़ा के जो है वो 10 करोड़ तक कर दिया गया है। इम्पॉर्टेंट चीज़ है, मैंने कहा मैं आपसे शेयर कर दूं और इसके हवाले से सारी डिटेल्स पहले तो बात करेंगे कि जी जब से माँ को कत्ल होते हुए देखा है शाफे ने, ज़ारा का जो बेटा है 2.5 साल, उसने उस वक़्त से वो नॉर्मल नहीं हुआ। ये इतनी बड़ी खौफनाक चीज़ है कि जो किसी जवान आदमी के सामने भी हो तो शायद वो भी जल्दी संभल ना सके थे, तो 2-2.5 साल का बच्चा है। उसके बाद उसकी तबीयत मुसलसल जो है वो ख़राब होती जा रही है। अब इत्तलात ये थी कि कुछ 2 दिन पहले वो हॉस्पिटल भी उसको शिफ्ट किया गया था, ड्रिप्स लगी थी। अल्लाह ताला उसको सेहत दे, उसके लिए सब कुछ ये दुआ करें। इसके अलावा कदीर के हवाले से बहुत सी चीज़ें, अफवाहें चल रही हैं। कदीर बिक गया, कदीर ने ये कर दिया, कदीर ने वो कर दिया। कदीर जो है वो कोटली मरला से वापस अपने ससुर शबीर साहब की तरफ चला गया और यहाँ पर उसने अपनी जो मसरूफियात हैं उनको ज़रा लिमिटेड किया हुआ है। और जो ये बात कहते हैं कि जी कदीर ने अपनी वालदा के जो है वो हक में खिलाफ बात नहीं की, तो देखो, माँ तो कातिल हो, माँ जादूगर हो, माँ जो भी हो, माँ तो औलाद के लिए तो माँ ही होती है। लेकिन जब तक कदीर के मुंह से अपनी माँ के लिए अपने ससुर को सिफारिश नहीं निकलती कि इसे माफ़ कर दे, मैं समझता हूँ कि तब तक तो इसको चांस देना चाहिए। ये नहीं कि हम किसी तौर पर फौरी तौर पर चढ़ाई हो जाए कि जी ये हो गया वो हो गया। हाँ, जिस दिन उसने बात की अपने ससुर से, क्योंकि इतलात ये हैं कि जो सबा का शोहर है, ये और जो यास्मीन का जो शोहर है वो इटली से बैठ के इटली में मौजूद है और वहाँ से ऑफर्स कर रहा है और किसी एजेंट के ज़रिए, अपना जो एजेंट है, क्योंकि इसकी जो बच्चियां हैं यास्मीन की, इनको भी किसी रिश्तेदार ने रखने से इनकार कर दिया था कि पुलिस के 100 मसले मसाइल होते हैं, छापे छापे ये कौन रखे। तो आपने देखा होगा, सुना होगा, ये पहले भी मैं बता चुका हूँ कि इसका एक एजेंट दोस्त है, उसके घर इसने अपनी बेटियों को जो है वो यास्मीन जो है उसकी बेटियों को तो तनवीर ने भिजवा दिया और उसी एजेंट के हाथों वो पैगाम भिजवा रहा है। और इतलात ये है कि अब वो दियत की रकम 10 करोड़ तक ले गया और बात ये की जा रही है कि जी गलती हो गई है, माफ़ कर दो। ये जो हुआ है, क्या ये गलती है? एक प्री प्लान्ड मर्डर और जिस्म के टुकड़े करना, क्या ये गलती है? ये गलती तो वो होती है ना, गलती से हाथ का धक्का लगा, सर लगा दीवार में और बंदे की डेथ हो गई, ये इसको गलती कहते हैं। ये जो हुआ है ये गलती नहीं है, ये बाकायदा एक प्लान्ड मर्डर है, जिसकी चीज़ों में मुलजिम ये समझ रहे थे कि शायद हम टुकड़े करके फेंकेंगे और किसी तरीके से हम तक कभी नहीं पहुंच सकेगी पुलिस, और हम यही कहेंगे कि जी वो तो भाग गई। वो तो अपना पूरा उन्होंने एक प्लान बनाया हुआ था। ये तो मैं तो समझता हूँ कि ये शब्बीर साहब ना होते बीच में या उनको ना पता लगता, वैसे तो कैसे ना पता लगता उनको, तो ये तो अपनी तरफ से फुल प्रूफ प्रोग्राम बना के बैठ चुके हुए थे और इन्होंने कदीर को भी मुतमईन करने की कोशिश करनी थी, ये सारा चीज़ें होती थी। फिर आप ये कह रहे हैं कि गलती हो गई है, इनको माफ़ कर दें। मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर कोई गलती है। ये कानून की किताब में भी ये गलती नहीं है, ये जुर्म है, प्लान्ड जुर्म है। और फिर उसकी तरफ से ये जो पैगाम मिल रहा है कि जी आप 10 करोड़ तक ले लें और वो सुगरा को, जो कदीर की वालदा है, उसको, यास्मीन को, और जो बेटा है अब्दुल्ला, इनको छोड़ दिया जाए। अब आप ये देखें कि इस मामले में भी जो नॉर्मली प्लान किया जाता है वो ये होता है कि तमाम मलबा जो है वो नवीद पे डाल दिया जाएगा, जिसने टुकड़े किए थे या कसाई है, जो भी इनका जो दूर का रिश्तेदार है, जिसको यास्मीन ने इतला दी थी कि तुम यहाँ पर आओ और आके हमारे साथ ये मिलके तुमने कार्रवाई करनी है। अच्छा, अब इसके अंदर भी ये बात सामने आ रही है कि जो तनवीर है, जो उसका यास्मीन का शोहर, उसको भी ये बात सब पहले से पता थी कि ये प्लान किया जा रहा है, इस तरह ज़ारा को कत्ल किया जाएगा, और अभी तक ये बात जो चल रही है। तो उसमें सोर्सेज ये बता रहे हैं कि क्योंकि ज़ारा का भाई भी इटली में होता है, तो वो वहाँ से कुछ इतरात उसको मिल रही हैं जो अपने वालिद साहब से शेयर करता है।
اور اب یہ پلان کیا ہے جو شبیر صاحب ہے انہوں نے کہ تنویر کے خلاف جو یاسمین کا شوہر ہے باقاعدہ پولیس کو اپلیکیشن دیں گے. اس کے علاوہ جو بیٹا اٹلی میں موجود ہے وہ وہاں پر اٹلی میں تنویر کے خلاف قانونی کارروائی کرے گا. لیکن بظاہر اس کے ساتھ کارروائی کرنا ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہے جب تک پولیس بیچ میں انوالو نہیں ہوتی، ادارے بیچ میں انوالو نہیں ہوتے. کیونکہ اب ہمیں نہیں پتا کہ ٹریٹی اس میں جو اٹلی ہے اس کے ساتھ ہمارا کوئی معاہدہ ٹریٹی کو اس قسم کی ہے کہ ملزمان کو ایک دوسرے کے حوالے کریں. لیکن اگر یہ ہوا تو پھر بھی حکومت کے ذریعے ہی واپسی ہوگی. وہ انٹیریئر منسٹری آ جاتی ہے بیچ میں، پھر ایمبیسیز آ جاتی ہیں، اس کے ذریعے خط لکھا جاتا ہے، اور پھر یہ پولیس سے زیادہ یہ ہوتا ہے عدالت کا آرڈر جاتا ہے، جس کے بعد پھر کسی ملزم کو گرفتار کر کے پاکستان واپس لایا جاتا ہے. تو تنویر کے خلاف جو کارروائی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے، اور یہ اس وقت تو شبیر صاحب کی طرف سے اور ان کے جو اٹلی میں بیٹھے صاحبزادے ہیں ان کی طرف سے کی گئی ہے. پولیس کو شبیر صاحب درخواست دینے جا رہے ہیں، وہ امید ہے کہ اگلے ایک دو دن میں وہ کمپلیٹ کر کے دے دیں گے، جس میں یہ کہا گیا ہوگا کہ تنویر جو ہے اس کو بھی شامل تفتیش کیا جائے، اس کو بھی پاکستان بلایا جائے. خدشہ ہے کہ یہ بھی اس کیس میں ملوث ہے، کیونکہ شبیر صاحب تو بھی صبا کو بھی کلین چٹ ملنے پر مطمئن نہیں ہے. ان کے خیال میں یہ جب وہ گھر آئے تھے یہاں پر یاسمین کی زارا کی تلاش میں، تو اس وقت صبا وہاں پر موجود تھی، کھانے پکا رہی تھی، یہ پارٹیاں کر رہے تھے، انجوائے کر رہے تھے، اس لیے ایسا ممکن نہیں ہے. اچھا، ہم بات کر رہے تھے کہ اس کو چھڑانے کی بات کر، شبیر صاحب نے انکار کر دیا ہے. 10 کروڑ تو کیا، انہوں نے کہا 50 کروڑ بھی ہوں گے تو میں اپنی بیٹی کے جو ملزم ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. کیونکہ صبا کا ریفرنس بہت دیا جا رہا ہے کہ جی وہ باہر آ گئی ہے، تو سغرا اور جو باقی لوگ ہیں یاسمین اور اس کا بیٹا عبداللہ یہ بھی جلدی باہر آ جائیں گے، ان کی ہم ضمانت کرا لیں گے، تو پھر اس کے بعد تو کیس ختم ہی سمجھو. تو بہرحال وہ تو انکار کرتے ہیں بالکل اس چیز پہ. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ زارا کے بھائی جو اٹلی میں ہیں ان کی طرف سے بھی ان کے والد کو کال کی گئی ہے، اور انہوں نے اس حوالے سے یہ بتایا کہ ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ تنویر جو ہے وہ اس معاملے میں آگاہ ہے، اور پھر وہی کہ یہ وہی شخص ہے جس نے نوید کو کہا تھا کہ تجھے جو کسائی جس نے ذبح کیا تھا کہ تم آ جاؤ، تمہیں میں یہ کام ہمارا کر دو تو میں تمہیں اٹلی بلا لوں گا. شاید وہ ایجنٹ کے ذریعے یہ کام بھی کرتا ہے لوگوں کو وہاں بلانے کا، تو اس وجہ سے اس نے اس کو بھی یہ گولی کرائی تھی کہ تمہیں یہ میں کروا دوں گا. اچھا، یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، یہ ہے کہ یاسمین کے خاوند جو ہے اس کے خلاف جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اٹلی میں کارروائی شروع کرنے کا جو ہے وہ اس وقت شبیر صاحب یہ سوچ رہے ہیں، اور انہوں نے اس پہ مشاورت بھی شروع کر دی ہے. اس کے علاوہ مقدمے میں یہ کہا جاتا ہے کہ قصاص اور دیت والا، میرے خیال میں دیت کا معاملہ تو ایک حد تک اگر یہ پیسے دیں گے تو شاید حل ہو جائے، لیکن کیونکہ اس میں ضابطہ فوجداری کی دفعہ 311 لگائی گئی ہے، تو اگر وہ پیچھے ہٹیں گے تو کیس میں مدعی جو ہے وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ پولیس بن جائے گی. اب جو اتنا بڑا وہاں پر جرم ہوا ہے، جسم کے ٹکڑے کر کے ڈالے ہیں، ہو سکتا ہے خون بہا میں تو وہ اس کو دیت لے سکتے ہوں، لیکن جو ظلم کی وہاں کیا گیا ہے، جو بربریت کی گئی ہے، اس میں پولیس کو بھی اعتماد میں لینا پڑے گا. 311 کے بغیر وہ خود کچھ نہیں کر سکتے. لیکن اول تو جو اطلاعات ہیں وہ ایسی ہیں کہ شبیر صاحب کا کوئی دور دور تک ایسا ذہن نہیں ہے کہ وہ اس کے قاتل، اپنی بیٹی زارا کے قاتل کو کوئی کسی قسم کی معافی دیں. اور دوسرا جو نمونے بھیجے گئے تھے فرانزک سائنس لیبارٹری میں پنجاب میں، وہ تاحال ابھی تک واپس نہیں آئے، اور میں نے آپ کو اس کی پہلے بھی وجہ بتائی ہے، کیونکہ پورے پاکستان میں ایک ہی پنجاب فرانزک سائنس لیبارٹری ہے جو ایک بیسٹ لیول کے اوپر کام کر رہی ہے، اور یہ لیبارٹری کے لیے پورے پاکستان سے جو نمونے ہوتے ہیں وہ یہاں بھیجے جاتے ہیں، تو اس لیے کیو میں لگ جاتے ہیں. تو ٹائم لگنے جتنی مرضی پیورٹی لگائی جائے لیکن اس میں ٹائم لگ جاتا ہے. اس کے بعد پھر جو ہے وہ سامنے آئیں گے. دوسری بات میں نے کی تھی کہ نوید کو پھنسانے کا پلان کیا جا رہا ہے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا ممکن نہیں ہے. نہ اس طرح کے لوگ، ہم لوگ یہاں پر اندھے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ پولیس والے یہاں پر نابینا بیٹھے ہوئے ہیں، نہ شبیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ان کو پھنسا دے اور ان کو نکل جائیں. تو اس لیے امید ہے اللہ تعالیٰ کے گھر سے بہت زیادہ کہ زارا کو انصاف ملے گا، اور یہ تینوں ملزمان جو چاروں ملزمان ہیں
ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ سغرا، یاسمین، نوید کو تو میں توقع کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ سخت سے سخت سزا جو پھانسی کی ہے وہ ملے، جبکہ جو عبداللہ ہے اس کو بھی سخت سزا دی جائے، تاکہ یہ جو باہر لاش ٹھکانے میں مدد کر رہا تھا اس کو بھی سمجھ آئے کہ میں نے باہر کی زندگی نکل کے کیسے گزارنی ہے۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔